अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। किसी ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि 9 मई से पहले और बाद में एक फ़र्क ज़रूर पड़ा है। 9 मई से पहले जिस तरह तहरीक इंसाफ के लीडरान को ले जा के और उसके बाद तशद्दुद करके पार्टियां तब्दील करने पर मजबूर किया जा रहा था और पाकिस्तान की कोई भी अदालत ना पहले और ना अब इस सिलसिले में कोई भी रिलीफ दे सकी है। एक केस में छोड़ते हैं तो दूसरे में पकड़ लेते हैं। तो खदशा ये था कि ये इमरान खान को अगवा करेंगे, इमरान खान को बलूचिस्तान ले जाएंगे और तशद्दुद करेंगे, और पाकिस्तान में तो गुंडा राज है, कोई क्या कर लेगा। ज़बरदस्त बात किसी ने की है कि 9 मई को अवाम ने बाहर निकल के डंडा दे के इमरान खान को जो बाजियाब करवाया, उसके बाद एक मिनिमम डेंट्रेंस कायम हो गई है। फिर दोबारा ये बात करने की किसी में जुर्रत नहीं हुई, वरना आपको याद है पहले राना सनाउल्लाह बाकायदा बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा करते थे कि इसको तो मैं मच जेल भिजवाऊंगा, और मच जेल भिजवाने का मतलब एक ही था कि इस पर तशद्दुद करवाया जाएगा। अवाम ने अपनी इतनी ज़्यादा ताकत दिखा के हमेशा हमेशा के लिए ये डेंट्रेंस कायम कर दी है। तो अवाम ने 9 मई के बाद इतनी कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन ये डेंट्रेंस अपनी जगह कायम है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तमाम तर घटिया हरकतों के बावजूद जब पाकिस्तान एटमी ताकत बन गया तो मिनिमम डेंट्रेंस कायम हो गई। अब हमें इंडिया से कोई ख़तरा नहीं है, पाकिस्तान की इंडिया से अब कोई जंग नहीं हो सकती। कारगिल की जंग हमने शुरू की थी, वरना एटमी हथियार बनाने के बाद भारत का पाकिस्तान से जंग का कोई चांस अगर था तो वो ख़त्म हो चुका। 1998 में जब हमने एटमी धमाके कर लिए, भारत ने कभी हम पर हमला नहीं करना था। इवन 2019 फरवरी में जो हुआ था, नरेंद्र मोदी को इलेक्शन जीतने के लिए एक छोटा सा पटाखा फोड़ना था। मेरी ज़ाती राय है ये कि नरेंद्र मोदी की अंडरस्टैंडिंग थी कि हमने कौन सा किसी को मारना है, किसी पर हमला करना है, इसलिए पाकिस्तान की स्पेस में घुसते हैं, खुली जगह पे एक दो बम गिराते हैं, वापस आ जाएंगे, हम कहेंगे कि भारत ने घुस के मारा है, बल्ले बल्ले हो जाएगी, इलेक्शन जीत जाएंगे। और वो उसने किया भी, हारने के बावजूद भी किया। लेकिन हुआ क्या, इधर एक गैरतमंद वजीर आजम बैठा हुआ था, उसने कहा कि हम रिटेलिएट करने का सोचेंगे नहीं, हम रिटेलिएट करेंगे। कुछ लोग ऐसे बैठे हुए थे जो नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान रिटेलिएट करे, लेकिन एयर चीफ ने वजीर आजम का साथ दिया और पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया। नाज़रीन इकराम, इतनी लंबी बात करने का मकसद ये है कि मिनिमम डेंट्रेंस का ये फ़ायदा होता है कि दुश्मन फिर दोबारा आप पर हमलावर नहीं हो सकता। पाकिस्तान के भारत के साथ अब कन्वेंशनल जंग नहीं हो सकती। हाँ, अगर किसी ने बटन दबा दिया रेड वाला तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन कन्वेंशनल जंग का खदशा अब ख़त्म हो चुका है। उसी तरह इमरान खान पर जेल में तशद्दुद करना, ये करना, वो करना, ये ख़तरा अब ख़त्म हो चुका है। ये करने के लिए अवाम ने बड़ी भारी कीमत चुकाई है, लेकिन अपने लीडर का दिफा किया है कौम ने। हाँ, इस दौरान साजिश हो गई, 9 मई में अपने शरपसंदों को घुसा के अवाम को दहशतगर्द साबित करने की कोशिश की गई है। अलहदा बात है कि दुनिया की तारीख में पहली दहशतगर्दी के इल्ज़ाम लगे हैं जहाँ पर एक भी बंदा जिन्हें दहशतगर्द कहा जा रहा है उन्होंने नहीं मारा। एक भी बंदा जिन्हें दहशतगर्द कहा जा रहा है उन्होंने जख्मी नहीं किया। एक भी बंदे के पास कोई असला, कोई हथियार नहीं था। ये पहला वाक़या है, लेकिन डेटरेंस कायम हो गई है। 76 सालों से पाकिस्तान को ऐसे चलाया जा रहा था कि ना आपको एक भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन मिला, आपके वोट को कभी हैसियत और औकात नहीं मिली। अब आपने एक और डेटरेंस कायम करनी है। इस सारी लंबी तमहीद बांधने का मकसद यही है। नाज़रीन इकराम, अब जब इलेक्शन होंगे, मैं इस हवाले से भी आपको बताता हूं कि ये मीटिंग्स क्या कर रहे हैं इस्लामाबाद में, वहां पे तय क्या हो रहा है, एक साबका बड़े साहब कौन सी धमकियां दे रहे हैं उसके बारे में बताता हूं। लेकिन इलेक्शन जब भी होंगे, आपने ना सिर्फ वोट डालना है बल्कि उसकी हिफाजत भी करनी है, क्योंकि मैं ये बात बार बार रिपीट करता आया हूं। आपने अगर एक दफ़ा ये डेटरेंस कायम कर दी कि हम अपने वोट की हिफाजत करेंगे, तो ये जो इलेक्शन पूरे के पूरे चोरी कर लेते हैं, ये जो आरटीएस बिठा के इन्होंने पिछले इलेक्शन में इमरान खान की सादा अक्सरियत छीनी थी इमरान खान से, और पिछले तमाम इलेक्शंस देख लें, हर इलेक्शन धांधली ज़्यादा आपको मिलेंगे, पहले से सारे नतीजे तय होते हैं। ये डेटरेंस आपने कायम करनी है, वरना आपको आपके हुकूक नहीं मिलेंगे। ये आपके हुकूक की जंग है। आपको इसलिए मैंने मिसाल दी है, आपने अपने लीडर को इनके चुंगल से निकाल दिखाया है, आपने सुप्रीम कोर्ट खुलवाई, आपने फैसला करवाया और इमरान खान वापस घर पहुंचे। उसके बाद फिर उन्हें अदालत से सज़ा देनी पड़ी, वरना उनकी जुर्रत नहीं बनी दोबारा अरेस्ट करने की।
تو یہ تھی آپ کی کامیابی۔ توشہ خانہ کیس میں سزا کے بعد انہیں گرفتاری قانونی طور پر کرنی پڑی، یہ آپ نے انہیں سیدھا کیا پوری طرح سے، اس لیے یہی کام آپ نے الیکشن والے دن کرنا ہے۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں ان کی میٹنگز کی طرف۔ لندن کا گاڈ فادر یا اس کو لانے والے یا اس کے بیرونی سہولت کار سب یہ سمجھے بیٹھے تھے کہ جس طرح نواز شریف پچھلی بار 2007 میں ملک واپس آئے تو بڑے مقبول ہو گئے ایک دم نواز شریف، اور پنجاب میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئے تھے، اسی طرح نواز شریف اس بار بھی واپس آئیں گے تو مقبول ہو جائیں گے، اور عمران خان کی مقبولیت کو کاؤنٹر کرنے ہمارا مورا جو ہے وہ کھڑا ہو جائے گا۔ یہ تمام لوگوں کی رائے تھی، جتنے بھی بیرونی سہولت کار ہیں یا اندرونی سہولت کار ہیں، لیکن نواز شریف پاکستان پہنچا اور آتے ساتھ ہی ٹھوس کر گیا۔ تو ایک تو یہ تکلیف ہے سب کو، نمبر دو یہ لوگ یاجوج ماجوج بنے ہوئے ہیں، یہ روزانہ ایک نیا سکینڈل لے کر آتے ہیں، روزانہ عمران خان کی مقبولیت کو ختم کر کے سوتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں تو اسی طرح مقبولیت کھڑی ہوتی ہے، بلکہ اس کیس میں مقبولیت روزانہ کی بنیاد پہ پہلے سے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ ایسے میں اسلام آباد میں میٹنگز کی چمگوئیاں ہیں وہاں پہ، کیونکہ جو رپورٹس دی گئی ہیں اور مسلسل آپ کو میں بھی اس پلیٹ فارم سے بتاتا آیا ہوں اور بہت سے لوگ بتا رہے ہیں، تمام تر مائنس پلس کے بعد بھی اگر تحریک انصاف الیکشن میں ہوتی ہے تو نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا ناممکن ہے، یہ فائنل اسیسمنٹ ہے۔ اب لاڈلے کی مرضی یہی ہے کہ اگر مجھے لے کر آئے ہیں، اگر مجھے اپنا فرنٹ مین بنایا ہے، مجھ سے کام لینا ہے بھارت کی بالادستی قبول کرنے کا، اسرائیل کو تسلیم کرنے کا، تو پھر تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر کریں۔ ایک کے بعد ایک جج اڈیالہ پہنچتا ہے، وہیں سماعت ہوتی ہے، الیکشن کمیشن بھی وہیں بھاگا بھاگا جائے گا، وہیں ساری سماعتیں ہوں گی، سو کالڈ توہین الیکشن کمیشن ہو گئی ہے۔ لیکن اس کا ایک عمران خان کو فائدہ ہو رہا ہے، اور وہ کیا ہے؟ جج آ جاتے ہیں، عمران خان کا جو وکیل اس کیس میں دلائل دیتا ہے وہ دے رہا ہوتا ہے، پھر استغاثہ کا وکیل ہوتا ہے، لیکن عمران خان پیچھے بیٹھے اپنی فیملی اور اپنے باقی ٹیم کے ساتھ اپنے معاملات ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں اور فیوچر کی پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں۔ یعنی عمران خان کو موقع مل رہا ہے سب کچھ جاننے کا، سمجھنے کا، اسیس کرنے کا اور فیوچر کی پلاننگ کرنے کا۔ تو ان کی ساری چالیں ان پہ الٹی پڑتی چلی جا رہی ہیں، ورنہ اگر ایک عدالت میں پیشی ہو، پھر پولیس گاڑی میں ڈالے، پھر کسی اور عدالت میں پیشی کے لیے جائے، تو عمران خان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوگا لوگوں سے بات کرنے کا۔ لیکن چونکہ وہیں پہ ایک کے بعد ایک عدالت لگتی ہے، ایک جج جاتا ہے، دوسرا باہر ویٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ آ جاتا ہے، وہ جاتا ہے، تو تیسرا جج باہر ویٹ کر رہا ہوتا ہے، تو عدالتیں وہیں پڑی ہوئی ہیں، تبدیلیاں ہو رہی ہیں، جبکہ خان وہیں بیٹھا ہوا ہے۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جیسے کورٹ رپورٹرز نے ایکسپلین کیا ہے، یہ تو عمران خان کو بہت فائدہ دے رہے ہیں اپنی کام عقلی کی وجہ سے، اور عمران خان نے اس بار اپنے کارڈ بالکل سینے سے لگا کر رکھے ہوئے ہیں۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر ہم نے بلے کا نشان لے لیا تو عمران خان کا پلان بی کیا ہوگا، کیا صرف پلان بی ہے یا پلان سی بھی ہے، ان کو اس دفعہ نہیں پتا، کیونکہ عمران خان کو پتا ہے کہ یہ ہر چیز سنتے ہیں، ان کے پاس ریکارڈنگز والی ڈیوائسز ہر جگہ پہ ہیں، عمران خان کے سیل میں بھی رکھی ہوئی ہیں، جہاں عمران خان بیٹھتے ہیں وہاں پر بھی ہو سکتی ہیں، تو لکھ کے عمران خان ہو سکتا ہے سارے معاملات کورٹ کے اندر کرتے ہوں۔ تو ایسے طریقے سے پلان کیا جا رہا ہے کہ دوسروں کو کانوں کان بھنک بھی نہیں پڑ رہی۔ دوسری طرف ناظرین اکرام آپ دیکھیں، عمران خان جیل میں ہوتے ہوئے بھی ایک الٹیمیٹ ہیومینیٹیرین شخص ہیں، دل رکھنے والا سچا مسلمان ہے۔ یہ ذرا دیکھیں عمران خان نے کیا پیغام دیا ہے، حالانکہ پاکستان میں کسی حد تک جو ہے وہ ریزسٹنس پائی جاتی ہے افغان مہاجرین کو لے کر، لیکن عمران خان نے کیا بیان دیا ہے میں آپ کو سناتا ہوں۔ افغان مہاجرین کے ساتھ روا رکھے جانے والا سلوک دین اسلام، کتاب اللہ، سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ہماری معاشرتی اقدار سے متصادم ہے۔ ہجرت کو اسلام میں خاص مقام حاصل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت جلیل القدر پیغمبر ہجرت کے مراحل سے گزرے۔ اینڈ میں پھر کہتے ہیں کہ افغان مہاجرین کو بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکنے کا سلسلہ ترک کر کے پورے معاملے کو حکمت و دانش سے دیکھنے اور ان کی عزت نفس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ایک آبرو مندانہ راستہ اختیار کرنا پڑے گا۔ بڑا عام پیغام ہے۔ ہم نے سوچا ہوا ہے کہ ان کو مارا ماری کر کے امریکہ کی خاطر ان کو نکالنا ہے تاکہ نئی جنگ بنے، کیونکہ ہمیں مشرقی سرحد سے تو اب کوئی خطرہ نہیں ہے، تو مغربی سرحد پہ ہمیں ایک دشمن چاہیے۔ اگر ہم امریکہ کے کہنے پہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں یا اپنے کسی ذاتی مفاد کے لیے کر رہے ہیں تو بہت برا ہے، لیکن عمران خان نے وہ بات کی ہے جو 25 کروڑ عوام کا مفاد ہے۔
عمران خان اگلا الیکشن لڑیں گے یا نہیں، یہ فیصلہ دسمبر کے اندر ہو جائے گا۔ 11 تاریخ کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے دلائل پہنچیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ میں بھی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے، اس میں نااہلی کو ختم کرنے کی بات کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اور یہاں پہ توشہ خانہ کا فیصلہ ہی معطل کرنے کی بات کی گئی ہے۔ ان دونوں میں سے جہاں پر بھی عمران خان کو ریلیف ملتا ہے، عمران خان کی نااہلی آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد کسی بھی کیس میں 8 فروری سے پہلے سزا ممکن نہیں ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید کیا کچھ سامنے آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔